واحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. فاتحه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين. درود پاک صلی اللہ علیہ محمد علی وصحبہ وسلم صلی اللہ علیہ محمد علی وصحبہ وسلم صلی اللہ علیہ محمد علی وصحبہ وسلم. آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. درود پاک صلی اللہ علیہ محمد علی وصحبہ وسلم صلی اللہ علیہ محمد علی وصحبہ وسلم صلی اللہ علیہ محمد علی وصحبہ وسلم. حق کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ. يا الله يا الله يا عزيز يا عزيز يا ودود يا ودود يا كريم يا كريم يا وهاب يا وهاب يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. اللهم يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا دافع البليات يا دافع البليات يا أهل المشكلات يا أهل المشكلات يا كافي المهمات يا كافي المهمات يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا منزل البركات يا منزل البركات يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب يا رافع الدرجات يا رافع الدرجات يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات يا أمان الخائفين يا أمان الخائفين يا خير الناصرين يا خير الناصرين يا دليل المتحيرين يا دليل المتحيرين يا غياث المستغيثين أغثنا يا غياث المستغيثين أغثنا يا مفرح المحزونين يا مفرح المحزونين ربي إني مغلوب فانتصر ربي إني مغلوب فانتصر يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين. حق سويم كلمة سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم استرني بسترك الجميل اللهم استرني بسترك الجميل. درودي پاک صلى الله على حبيبي محمد وآله وصحبه وسلم صلى الله على حبيبي محمد وآله وصحبه وسلم صلى الله على حبيبي محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم ربنا آمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلِّ على نبينا یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کسی کا احسان کیوں اٹھائے
کسی کو حالات کیوں بتائے تمہیں سے مانگیں گے تم ہی لوگے تمہیں سے مانگیں گے تم ہی دو گے تمہارے در سے گلو لگی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا یہ سب تمہارا کرم ہے آقا عطا کیا مجھ کو در میں اس کرم کے کہاں تھا قابل میں اس کرم کے کہاں تھا قابل حضور کی بنا پروری ہے یہ سب تمہارا اپنے اساس کیا ہے بجز ندامت کے پاس کیا ہے عمل کی اپنے اساس کیا ہے بجز ندامت کے پاس کیا ہے رہے سلامت تمہاری نسبت رہے سلامت تمہاری نسبت میرا تو بس آسرا یہی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا یہ سب تمہارا کرم ہے آقا تجلیوں کفیل تم ہو مراد قلب خلیل تم ہو مراد قلب خلیل تم ہو خدا کی روشن دلیل تم ہو خدا کی روشن دلیل تم ہو یہ سب تمہاری روشنی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے بشیر کہیے نذیر کہیے انہیں سراج منیر کہیے
سر بسر ہے کلام ربی جو سر بسر ہے کلام ربی وہ میرے آقا کی زندگی ہے جو سر بسر ہے کلام ربی وہ میرے آقا کی زندگی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا اور یہی ہے خالد اساس رحمت یہی ہے خالد بنائے قسمت یہی ہے خالد اساس رحمت یہی ہے خالد بنائے قسمت نبی کا عرفان زندگی ہے نبی کا عرفان بندگی ہے نبی کا عرفان زندگی ہے نبی کا عرفان بندگی سب تمہارا کرم ہے آقا یہ سب تمہارا کرم ہے آقا عمل کی اپنے اساس کیا ہے بجز ندامت پاس کیا ہے عمل کی اپنے اساس کیا ہے بجز ندامت کے پاس کیا ہے بجز ندامت کے پاس کیا ہے رہے سلامت تمہاری نسبت رہے سلامت تمہاری نسبت میرا تو بس آسرا نسبت رہے سلامت تمہاری نسبت میرا تو بس آسرا یہی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا یہ سب تمہارا کرم بات اب تک بنی ہوئی ہے یہ سب تمہارا